तश्न लबी मनाती है जब गम हुसैन का, तश्ना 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 लबी मनाती है जब गम हुसैन का, करती है गैर कौम भी मातम हुसैन का, करती है गैर कौम भी मातम हुसैन का, गैर कौम भी मातम हुसैन का, ऊंचा है हर बुलंदी से परचम हुसैन का, हर बुलंदी से परचम हुसैन का, बुलंदी से परचम हुसैन का, होता है अर्श पर भी मुहर्रम हुसैन का, अर्श पर भी मुहर्रम हुसैन का, तारीख जुल्म आज तलक दागदार है, दागदार है, तश्ना लबों की जीत है पानी की हार है, या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन, हैदर हुसैन इमाम हुसैन, हैदर हुसैन इमाम हुसैन, हैदर Mom.
प्यास में
ناوکوں کی بارشوں میں اور غضب کی پیاس میں. غضب کی پیاس میں آنکھوں کی بارشوں میں اور غضب کی پیاس میں مسکرانے کا ہنر شہر کی کلی کے پاس ہے. آنکھوں تلواروں کو دیکھا کب کسی کے پاس ہے. ایک ستارہ کیا اتر گا اے ستارے چاند سب. ایک ستارہ کیا اتر گا اے ستارے چاند سب. ایک ستارہ کیا اتر گا اے ستارے چاند سب. ایک ستارہ کیا اتر گا اے ستارے چاند سب. معجزوں کا کل جام لالی کے پاس ہے. کربلا میں زلزلے اس واسطے آتے نہیں. شیر پیش کر رہا ہوں کربلا میں زلزلے اس واسطے آتے نہیں. کربلا میں زلزلے اس واسطے آتے نہیں. کربلا میں زلزلے اس واسطے آتے نہیں. یہ علاقہ نور کی بارادری کے پاس ہے. آنکھوں تلواروں
جنگِ خیبر میں محمد نے پڑی تھی اس لیے جنگِ خیبر میں محمد نے پڑی تھی اس لیے مشکلوں کا حل فقط نادے علی کے پاس ہے جنگِ خیبر میں محمد نے پڑی تھی اس لیے جنگِ خیبر میں محمد نے پڑی تھی اس لیے جنگِ خیبر میں محمد نے پڑی تھی اس لیے مفلس ہو شہنشاہ ہو سے وہ کم تر نہیں لاکھ مفلس ہو شہنشاہ ہو سے وہ کم تر نہیں معرفت شبیر کی جس آدمی کے پاس ہے لاکھ مفلس ہو شہنشاہ ہو سے وہ کم تر نہیں لاکھ مفلس ہو شہنشاہ ہو سے وہ کم تر نہیں معرفت شبیر کی جس آدمی کے پاس ہے سجدے روز آ کر جس کا کرتے ہیں تباہ سارے جس کا کرتے ہیں
سجدے روز آ کر جس کا کرتے ہیں سوا سارے سجدے روز آ کر مصرع پیش کر رہا ہوں سنیں جس کا کرتے جس کا کرتے ہیں تباہ سارے سجدے روز آ کر جس کا کرتے ہیں تباہ سارے سجدے روز آ کر جس کا کرتے ہیں تباہ سجدہ بس حسین بنے علی کے پاس ہے لاکھوں تلواروں کو دیکھا کب کسی اور شیر پیش کر رہا ہوں ملاحظہ کریں پاس ہے لاکھوں تلواروں کو دیکھا کب کسی کے پاس ہے روٹیاں لینے ملک سب آ گئے کیا عرش سے شیر پیش کر رہا ہوں ملاحظہ کریں ملک سب آ گئے کیا عرش سے روٹیاں لینے ملک سب آ گئے کیا عرش سے روٹیاں لینے مصرع پیش کر رہا ہوں ملاحظہ کریں سب آ گئے کیا عرش سے آج کیسی بھیڑ زہرا کی گلی کے پاس ہے لاکھوں تلواروں میں دیکھا کب کسی کے پاس ہے لاکھوں تلواروں کو دیکھا کب کسی پاس ہے روٹیاں لینے ملک سب آ گئے کیا عرش سے روٹیاں لینے ملک سب آ گئے کیا عرش سے آج کیسی بھیڑ زہرا کی گلی کے پاس ہے پیش کر رہا ہوں ملاحظہ کریں کب کسی کے پاس ہے لاکھوں تلواروں کو دیکھا کب کسی کے پاس ہے دو کٹے ہاتھوں کے صدقے میں زمانہ دیکھ لے دو کٹے شیر پیش کر رہا ہوں زیادہ آواز دے کٹے ہاتھوں کے صدقے میں زمانہ دیکھ لے دو کٹے ہاتھوں کے صدقے میں زمانہ دیکھ لے سارے دریا کا پانی تشنگی کے پاس ہے دیکھ لے ہاتھوں کے صدقے
شیر پیش کر رہا ہوں ملاحظہ کریں کب کسی کے پاس ہے دیکھ لے تو اے زلیخا ہوش اڑ جائے تیرے سے جو شیر زندہ کر سکے قالین کا تاریخ آپ لوگوں کی نظر میں شیر زندہ کر سکے قالین کا حکم سے جو شیر زندہ کر سکے قالین کا اور مشرا پیش کر رہا ہوں ایسا ایک معجزہ نما دی نے نبی کے پاس ہے لاکھوں تلواروں کو دیکھا کب کسی کے پاس ہے اور مختا پیش کر رہا ہوں ملاحظہ کریں لاکھوں تلواروں کو دیکھا کب کسی کے پاس ہے لاکھوں تلواروں کو دیکھا کب کسی کے پاس ہے جو فضیلت زلف کارے حیدری کے پاس ہے کسی کے پاس ہے لاکھوں تلواروں کو دیکھا کب کسی کے پاس ہے مدحت آلِ نبی میں کچھ قصیدے کچھ سلام مدحت آلِ نبی میں کچھ قصیدے مدحتِ آلِ نبی میں کچھ قصیدے کچھ سلام مدحتِ آلِ نبی میں کچھ قصیدے کچھ سلام اور کیا عرفی ہماری شاعری کے پاس ہے ہے
ہے۔